سے پہلے آقا امامدار مدینہ کے تعلقات سرکار صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے بعد کا مدد پاک پڑھ رضا اور وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم احنا بعد محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلو علیہ صلات و سلام علیہ کی رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم ماشاءاللہ آمد کا مہینہ ہے. آئیے آمد کے تعلق سے کچھ پیش کرتا ہوں. ملاحظہ کریں, ہو سکے آپ لوگ میرے ساتھ بڑے گھنٹے پڑھیں. تم بھی کر کے ان کا چرچا اپنے دل چمچاؤ, اونچے میں اونچا نبی کا جھنڈا, اونچے میں اونچا نبی کا جھنڈا, گھر گھر میں گہرا پکارو یا رسول اللہ سہانا پھول بولا نور کا, مستیوں میں گل بولے پڑتی ہے کلمہ نور کا, میں گدا تو بادشاہ بن پیا گا نور کا, نور دن کو نہ تیرا دے ڈال سب کا نور کا, تیری نسلی پاک میں ہے ہر چبچا جوڑ کا, تیری نسلی پاک میں ہے بچہ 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 نور کا, اللہ